ظفروال کے نواحی گاؤں بولیاں کوٹھے کا رہائشی محمد فاروق جو 4 ماہ قبل غلطی سے بارڈر کراس کر گیا تھا، کراسنگ کرتے وقت بھارتی سیکورٹی فورس نے اس پر فائرنگ کی تو 4 گولیاں اس کی ٹانگ اور پیٹ پر لگی۔ فاروق کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا، جس کے بعد اسے علاج کے لیے جموں کشمیر ہسپتال میں داخل کروایا گیا، لیکن اب ڈاکٹر نے اسے مکمل طور پر فٹ قرار دے کر انڈین پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ خدا واسطے میں عرض کرنا، میرا ایک بیٹا پوری زندگی تے میں محنت کرنا اور خدا واسطے والدہ کا پالنا کہ اللہ پاک مینوں کدے ملا دے تے میری مدد کرو۔ فاروق کے بوڑھے والدین اور اہل علاقہ نے چیف آف آرمی سٹاف اور وزیر اعظم پاکستان سے اپیل کی ہے کہ اسے جلد جلد رہا کروایا جائے، تاکہ ایک ماں اپنے اکلوتے لگتے جگر سے مل کر ذہنی سکون حاصل کر سکے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا علی رضا، روز نیوز، ظفروال۔